हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ड्रामा सीरियल मेरे हमनशीन की मेगा एपिसोड 35 का मज़ेदार रिव्यू। लेकिन इससे पहले हमेशा की तरह आपसे एक ही दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करें कि किस ड्रामे का रिव्यू आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, और जो ड्रामा आपको पसंद है उसके बारे में भी बताएं। हम बहुत जल्द उसका रिव्यू भी आपके सामने लेकर आएंगे। थैंक यू। तो दोस्तों, सनोबर ही शानज़े के दिल में हमेशा से, जब से वो सैफ ख़ानदान में आई होती है, गलत फहमी ही पैदा कर रही होती है कि अमरोज़ और खजिस्ता के दरमियान कुछ ना कुछ है। लेकिन एक तरफ तो शानज़े इस चीज़ का बिल्कुल एतबार नहीं कर रही होती, लेकिन वो हमेशा से उसके दिल में ये बात डाल रही होती है। दोस्तों, क्या शानज़े उसकी बातों पर इतना भरोसा करती है कि वो अमरोज़ जो उससे मोहब्बत करता है उसके बारे में भी सोचने के बजाय उसकी बात को तरजीह देती है कि वो अमरोज़ और खजिस्ता का एक रिलेशन बता रही होती है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। खजिस्ता हमेशा अमरोज़ को अपना बड़ा भाई और अमरोज़ जो है खजिस्ता को हमेशा अपनी छोटी बहन मानता है। तो दोस्तों, अब देखना ये होगा कि शानज़े सनोबर की बातों में आकर अपना घर ख़राब कर लेगी या फिर जल्द ही समझ जाएगी। और दोस्तों, डॉक्टर शहरयार यहाँ पर जो कुछ उनके घर में हो चुका होता है उसका जिक्र अपनी भांजी आयमा से कर रहा होता है, लेकिन डॉक्टर शहरयार को तो ये पता ही नहीं होता कि ये सब जो है आयमा की ही वजह से हुआ है। आयमा की चालें ही थी जिसमें हसन ने आके ये सब कुछ किया, क्योंकि वो भी खजिस्ता से अपना बदला लेना चाहता था। और हमेशा से हादी से तो वो वैसे ही जलता है, क्योंकि उसके पेरेंट्स उससे ज़्यादा हादी को तरजीह देते हैं, क्योंकि हादी जो है एक समझदार लड़का है और वो मेडिकल क्लियर भी कर चुका होता है। लेकिन आहिमा जानबूझकर उनके दिमाग में ये चीज़ डाल रही होती है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है, आप मुझे बताएं। वो ज़बरदस्ती पूछने की कोशिश करते हैं, वो सारी कहानी आयमा के सामने खोलकर रख देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आयमा परेशान हो जाती है कि अगर उन्हें पता चल गया कि इस सारी कहानी में मेन किरदार मेरा है तो क्या होगा। और दोस्तों, दूसरी तरफ सारी हकीकत जो है हादी के सामने खुलकर आ गई है। ये इसके पेरेंट्स को भी नहीं पता होता, यहाँ तक कि हसन अपने कमरे में होता है, लेकिन हादी गुस्से में हसन को चिल्लाता हुआ उसके पास जाता है और कहता है अपने रूम से बाहर निकलो। लेकिन हसन को ये पता ही नहीं होता कि उसके भाई को सब कुछ पता चल चुका होता है। तो हादी अपने भाई पर हाथ उठा रहा होता है और हसन अनजान बनने की एक्टिंग कर रहा होता है। यहाँ पर हादी के पेरेंट्स और आयमा भी आ जाते हैं। वो ये सारा तमाशा अपनी आंखों से देख रहे होते हैं, लेकिन डॉक्टर हादी के अब्बू और अम्मी बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि दोनों भाई आमने सामने आकर खड़े हो गए हैं। और इसका कसूरवार जो है क्या डॉक्टर शहरयार और डॉक्टर सबीका कहीं ना कहीं खजिस्ता को समझते हैं, जबकि ये उनकी गलत फहमी है। ये सब कुछ आयमा और हसन अपनी हसद और जलन में कर रहे होते हैं। डॉक्टर हादी तो इस बात को अच्छी तरह समझ चुके हैं, लेकिन बाकी जो लोग हैं वो इस बात को या तो समझ चुके हैं या फिर जानबूझकर अनजान बन रहे हैं, क्योंकि सब यहाँ खजिस्ता से जलते हैं। तो डॉक्टर शहरयार हादी को कहता है अपने आप को कंट्रोल में रखो, वो तुम्हारा भाई है। लेकिन हादी समझ चुका होता है कि सब आपस में मिले हुए हैं, क्योंकि उसको इस बात पे यकीन नहीं आ रहा होता मेरे पेरेंट्स खजिस्ता से शादी के लिए इतनी जल्दी राज़ी हो कैसे जाते हैं, क्योंकि खजिस्ता एक कबायली लड़की है, लेकिन वो अपनी स्टडी के लिए शहर आई होती है, जबकि हसन उससे हसद करने लगता है कि मुझसे ज़्यादा इस कबायली लड़की को क्यों तरजीह दी जा रही है। दूसरी तरफ हादी वहाँ से गुस्सा करके और अपने भाई से और अपने घर वालों से सारे रिश्ते तोड़ ताड़ के चला जाता है। तो डॉक्टर शहरयार और डॉक्टर सबीका परेशान हो जाती हैं। यहाँ पर हसन अपने रूम में चला जाता है, एक लफ्ज़ भी नहीं कहता, क्योंकि जो हुआ उसी की वजह से हुआ।
دوستو کیا آئمہ کو یہ خوف کھا جائے گا اگر ہادی کو پتہ چل گیا اس میں یہ برابر کی شریک ہے تو کیا ہوگا؟ دوسری طرف ہادی اپنے مائنڈ میں وہ ساری باتیں ریمائنڈ کر رہا ہوتا ہے جو خجستہ نے کنووکیشن کے دوران کہی تھی کہ جب ایک گاؤں سے کوئی لڑکی آتی ہے تو اس پہ تہمتیں لگائی جاتی ہیں، اسے ذلیل اور رسوا کیا جاتا ہے اور اسے بے عزت کر کے وہاں سے نکال دیا جاتا ہے، چاہے وہ لڑکی کتنی ہی انٹیلیجنٹ کیوں نہ ہو۔ تو وہ جج کو یہ کہہ رہی ہوتی ہے، جو ججز وہاں پر موجود ہوتے ہیں، جج ان کو بول رہی ہوتی ہے کہ اب کوئی بچی اگر کہیں گاؤں سے آتی ہے تو اس کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیا جائے۔ یہ ساری چیزیں ڈاکٹر ہادی اپنے مائنڈ میں سوچ رہا ہوتا ہے، اسے دکھ ہو رہا ہوتا ہے، اسے بہت تکلیف پہنچ رہی ہوتی ہے، کیونکہ جب خجستہ اس کے سامنے ساری حقیقت کھول کر رکھ دیتی ہے تو ہادی سے صبر نہیں ہوتا، وہ ان چیزوں کو لے کر بہت پوسیسیو ہوتا ہے، وہ سوچتا ہے وہ صرف خجستہ سے محبت نہیں کرتا، اس کی عزت بھی کرتا ہے۔ جب وہ ساری چیزیں سوچ رہا ہوتا ہے اور اپنی فیملی کی بھی باتیں اپنے ذہن میں یاد کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے پیرنٹس ایک طرف تو یہ تھا کہ وہ مان ہی نہیں رہے تھے، ٹھیک ہے، پھر اچانک سے انہیں ایسا کیا ہو گیا کہ وہ فوراً سے میری اور خجستہ کی شادی کے لیے راضی ہو گئے۔ وہ یہ ساری چیزیں اپنے مائنڈ میں سوچ رہا ہوتا ہے، اسے کوئی جواب ہی نہیں مل رہا ہوتا، وہ اپنی امی کی، ابو کی، بھائی کی، یہاں تک کہ حسن بھی آ کر ہادی کو یہی کہتا ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آتا اس پہاڑی لڑکی میں تمہیں کیا نظر آتا ہے، جبکہ ہادی حسن کو یہی جواب دیتا ہے تم زیادہ مت بولو اور اپنے کام سے کام رکھو، یہ میرا مسئلہ ہے، میں جو چاہوں وہ کروں۔ دوسری طرف وہ اپنے ابو کی باتیں بھی یاد کر رہا ہوتا ہے اور آئمہ جو ایک طرف کھڑی یہ سارے معاملے کو دیکھ رہی ہوتی ہے، لیکن ہادی کو اس چیز سے بہت تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ اب ہادی کیا کرے گا؟ ہادی کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ آگے اس نے کیا کرنا ہے، جبکہ اس کی امی ابو اسے دیکھ کر بہت پریشان ہو رہے ہیں، گھر میں ایک عجیب سا ماحول ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر سبیکہ سے تو اپنی بیٹے کی حالت دیکھی نہیں جا رہی، دوسری طرف یہاں پر خجستہ پریشان ہادی کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہے، اب کیا وہ درگزئی کی محبت کو ٹھکرا دے گی؟ نہیں، وہ ہادی کو بھولنے کی پوری کوشش کر رہی ہے، وہ دعا کر رہی ہوتی ہے کہ میرے دل سے ہادی کی محبت کو نکال دے اور میرے نصیب میں جو لکھا ہے وہ مجھے مل جائے۔ یہاں تک کہ خجستہ کا بھائی امروز اس کے پاس آتا ہے اس سے بات کرنے کے لیے۔ خجستہ باہر آتی ہے تو وہ پوچھتا ہے کہ وہ جو کیس ہوا تھا ڈرگ کا آخر معاملہ کیا تھا، جبکہ خجستہ کہتی ہے بھائی میں نے سب سچ بتا دیا آپ کو۔ دوسری طرف شانزیں انہیں دیکھ رہی ہوتی ہے اور وہ اپنی دوست صنوبر کی ساری باتیں یاد کر کے یہ سوچ رہی ہوتی کہ جو صنوبر نے کہا وہ سچ ہے یا میں اپنی آنکھوں سے جو دیکھ رہی ہوں وہ سچ ہے۔ اب اسے کوئی جواب مل ہی نہیں رہا ہوتا۔ اب دوستو کیا کرے گی شانزیں؟ کیا اس بہن بھائی کے رشتوں کو وہ غلط سمجھے گی یا پھر وہ جلد ہی سمجھ جائے گی کہ وہ ایک دوسرے کو بہن بھائی سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتے؟ دوسری طرف درگزئی جو ہے شانزے کو امروز اور خجستہ کی چھپ چھپ کر باتیں دیکھ لیتا ہے کہ وہ سن رہی ہے، تو وہ آ کر ڈائریکٹلی امروز کو بول دے گا کیا آپ کی بیوی وہاں چھپ کر آپ کی باتیں سن رہی ہیں یا نہیں؟ نہیں دوستو، وہ آ کر امروز کو یہ کہتا ہے کہ آپ دونوں پریشان اور خجستہ خاص طور پر تم، یہ معاملہ میں اپنے سر لے لوں گا۔ جبکہ یہ ساری باتیں بھی شانزیں دیکھ رہی ہوتی ہے، سن رہی ہوتی ہے، لیکن اس کے دماغ میں صنوبر کی وہ ساری غلط باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، وہ سوچ رہی ہوتی ہے جو اس نے کہا ہوتا ہے۔ لیکن وہاں سے امروز کو درگزئی کہتا ہے کہ بھابھی وہاں سے دیکھ رہی ہیں، اس کے پاس چلے جاؤ۔ وہاں سے شانزیں چلی جاتی ہے تو یہاں پر خجستہ بھی پریشان ہو جاتی ہے کہ بھابھی کو بھی پتہ چل گیا۔ یہاں پر درگزئی خجستہ کو کہتا ہے تم پریشان ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری طرف امروز شانزے کو کہتا ہے ایسے چھپ چھپ کر باتیں نہیں سنتے، یہ غلط طریقہ ہے۔ دوسری طرف جو ہے درگزئی اپنی محبت کا یقین خجستہ کو دلا رہا ہے۔ کیا خجستہ واقعی درگزئی کی محبت کو اپنا لے گی یا پھر اس کو چھوڑ دے گی؟ اب یہ تو دوستو آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں ہی پتہ چلے گا، لیکن خجستہ کے دل میں کہیں نہ کہیں درگزئی کی محبت جاگ رہی ہے۔ دوسری طرف جو ہے ہادی اپنے امی ابو سے یہ کہہ رہا ہوتا ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا اتنے پڑھ لکھ کر آپ یہ غلطی کیسے کر سکتے ہیں، کیسے آپ ایسا سوچ سکتے ہیں کہ کسی اتنی انٹیلیجنٹ، سمجھدار اور اچھے نیچر کی لڑکی کو ذلیل کر کے یہاں سے آپ کا بیٹا نکلوا رہا ہے اور آپ لوگ خاموش ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا ایسے آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ لڑکی جس کو آپ اتنا پسند کرتے تھے،
दोस्तों अगली एपिसोड के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना मत भूलना। अपना ख्याल रखना।